سے بچاؤ کے لیے اقدامات نہیں کیے گئے۔ انہوں نے ڈی سی او سے اپیل کی کہ تجاوزات کے خلاف آپریشن چھوڑ کر ڈینگی وائرس سے بچاؤ کی تدابیر کی جائیں۔ ماجدہ دہلی نے فلیم اور فیضان کے برا ساتھوں دی جانے والی دیت کی رقم کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہا کہ انہیں بتایا جائے کہ رقم کس نے دی۔ چوہدری محمد ارشد تحریک استقلال پیش کرنے کے لیے اٹھے تو مسلم لیگ کاف اور پیپلز پارٹی کی خواتین ارکان اسمبلی نے لوٹا لوٹا کے نعرے لگانے شروع کر دیے۔ یونیفیکیشن گروپ کے شیخ علاء الدین نے لوٹا علم کے حق میں بات کی تو نون لیگ کے رانا تجمل نے انہیں مناظرے کا چیلنج کر دیا، جس پر ایوان ایک بار پھر مچھلی منڈی بن گیا اور قائم مقام اسپیکر رانا مشہور نے اجلاس 20 کی دوپہر 3 بجے تک کے لیے ملتوی کر دیا۔ اجلاس کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے یونیفیکیشن گروپ کے شیخ علاء الدین کا کہنا تھا کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے بھی قوم کے مفاد میں کانگریس چھوڑ کر مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کی تھی، اس لیے قومی مفاد میں پارٹی تبدیل کرنے میں کوئی حرج نہیں۔ اپنے ملک اور قوم کی بہتری کے لیے اور اب اگلا اجلاس 2 دن کے بعد سوموار کو ہوگا۔ کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر